کیا عقل ہے بشر کو کیا شان ابو طالب نبوت تے امامت دا نگبان ابو طالب نبوت تے امامت دا نگران نگران گہرائیاں ہیں کہاں کتنی کہاں کتنا ہے پانی گہرائیاں ہیں کہاں کتنی کہاں کتنا ہے پانی دریا ہی بتائے گا سمندر کی کہانی کتنا ہے پانی دریا ہی بتائے گا سمندر کی کہانی ہر ایک کا حصہ نہیں دریا ہی بتائے گا سمندر کی کہانی کر لو اگر میری بات یاد زبانی لفظ بتائیں گے تجھے آپ مانی لفظ لفظ بتائیں گے تجھے آپ مانی کون سے مانی ریت کو سمجھنا ہے تو سلطان کو سمجھو کر دین سمجھنا ہے تو عمران کو سمجھو گر دین سمجھنا تو عمران کو سمجھو ریت کو سمجھنا ہے تو سلطان کو سمجھو کر دین سمجھنا ہے تو عمران کو سمجھو حق کا پیغام سنا ہے ابو طالب نے حق کا پیغام سنا سنایا ہے ابو طالب نے
ذكرت بطل لانا
طالب حق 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 Oh,
احسان بھلا دے کون کعبے کے نگہبان کا احسان بھلا دے اللہ اکبر کون کعبے کے نگہبان کا احسان بھلا دے بکھرا ہے یہ آواز حکم کوئی بھی چیز سنائی جائے کچھ جگہ ایسی ہوندی نے جتھے چیز سنی جاندی کچھ ایسی جگہ ہوندی نے جتھے سنائی جاندی تے سنی نہیں جاندی تے سنائی تاں ہی جاندی ہے جے کوئی سنائے بابا حق کا پیغام سنایا ہے ابو طالب نے پہلا میلاد اگے میلاد آ رہے الحمدللہ مالک صاحب نے نصیب فرما دے ہر کسی نے کوشش کرنی ہے بھاوے میرے کو خرچہ کم بھی ہے لیکن میں حضور دا میلاد ضرور کروں مالک سب نو طاقت عطا فرما دے ہر کوئی اپنے گھر پاک حضور دا جشن پاک حضور دا میلاد منا لیکن میں عرض کر رہا ہوں پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے عمران دی شان اقدس دا عمران دی شان اقدس تو کائنات دی ہر شے وارا عمران دی شان اقدس تو کائنات دی ہر شے وارا اس سرور نو پالیا کیوں بن کے جندا شاید کل دارائیں جندی شاید کل دارائیں I'm gonna make it.
عصمت سے کیا کہنے ابو طالب کے ابو طالب کے رزق عصمت کے کیا کہنے محمد اور علی جیسے تیرے گھر میں پلتے ہیں پہلا اللہ اکبر بار بار قدروں کے لیے صدا آئیے اللہ اکبر پہلا میلا گنگایا ہے ایسا تر پہنچا کے نا کہ میں چھوڑن لگا اور بھی فرمائشہ ہو جو ہے وہ کرنا ہے ایسا تر پہنچانا مقصد ہے وہ لفظ آئے کہ جس کی نالائن میں ہے عرش کو زینت بچی تو آیا نا کہ اتنا ملی بھور قریبا بھور قریبا ایک ساتھ پاک حضور رکے پھر آواز آئی کہ اور قریبا ہو محبوب رکے کیوں ہو رکے کیوں ہو بس اے ہی مقصد ساری گالدہ جیلا میں پچھا لگا میرا محبوب ادھر ملے
تو سرکار میں ایک ساتھ رکے آواز آئی بہت قریب آؤ رکے کیوں پاک حضور فرمایا چھوڑا تھا میں نے جس کو فرش زمین پر آواز سن رہا ہوں وہی عرش برین پر پہلا Oh,